अस्सलाम वालेकुम। क्या आप हर सुबह उठकर अपनी शुगर चेक करते हैं और वही पुरानी टेंशन कि शुगर लेवल फिर से हाई है? क्या आपने सब कुछ ट्राई कर लिया, परहेज भी, दवाई भी, लेकिन फास्टिंग ब्लड शुगर नीचे आने का नाम ही नहीं ले रही? अगर आप इन मसलों से दो चार हैं और हर सुबह एक नई उम्मीद के साथ उठते हैं कि आज शुगर कंट्रोल में होगी, लेकिन फिर भी मायूसी का सामना करना पड़ता है, तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप अपनी सुबह की ब्लड शुगर को बेहतर तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। आज की वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसे मैजिक विंडो के बारे में जो हर 24 घंटे में सिर्फ एक बार खुलता है, और अगर आपने इसका सही इस्तेमाल कर लिया तो आप रातों रात अपनी शुगर 30 से 50 पॉइंट्स तक कम कर सकते हैं। अक्सर लोग समझते हैं कि शुगर कंट्रोल करना सिर्फ इस पर डिपेंड करता है कि आपने दिन भर क्या खाया, लेकिन साइंटिफिक सच ये है कि हमारे जिस्म में एक ख़ास ओवरनाइट विंडो होता है जहां हमारा बॉडी एक्स्ट्रा शुगर को फ्लश आउट करने में सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है। मसला यह है कि 90% लोग इस विंडो को सही तरह इस्तेमाल ही नहीं करते। आज मैं आपको 4 ऐसी ज़बरदस्त टैक्टिक्स बताऊंगा जो बिल्कुल साइंस बैक्ड हैं और जिन्हें फॉलो करके आप अपने लिवर और किडनीज को शुगर क्लियरिंग मशीन बना सकते हैं। ये तरीके आपकी सेहत के लिए बेहतरीन साबित होंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि टैक्टिक नंबर 2 और 4 आपको हैरान कर देंगी और आपकी सोच बदल देंगी। चलें अब तफसील से इन टैक्टिक्स पर बात करते हैं। मैं आपको हर टैक्टिक्स की साइंस और उसे इस्तेमाल करने का सही तरीका भी बताऊंगा। नंबर 1, डिनर के बाद 10 मिनट की वॉक। सबसे आसान है, लेकिन इसका असर धमाका खेज है। आपने अपना रात का खाना ख़त्म करने के ठीक 20 से 30 मिनट बाद 10 मिनट के लिए चलना है। अब आप सोचेंगे सिर्फ 10 मिनट से क्या होगा, लेकिन इसके पीछे गहरी साइंस है जो आपकी शुगर को कंट्रोल करने में मदद करती है। यह आपके जिस्म के अंदर एक ऐसा अमल शुरू करती है जो आपकी सोच से भी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जब हम खाना खाते हैं तो हमारे खून में ग्लूकोज का लेवल तेज़ी से ऊपर जाता है, जिसे हम ग्लूकोज स्पाइक कहते हैं। हमारी बॉडी इस शुगर को हैंडल करने के लिए इंसुलिन बनाती है। लेकिन जब आप डिनर के बाद वॉक करते हैं तो एक कमाल का प्रोसेस शुरू होता है। हमारी मसल्स के अंदर ग्लूटाथेन ट्रांसपोर्टर्स होते हैं। साइंस बताती है कि जब मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, यानी जब आप चलते हैं, तो ये ट्रांसपोर्टर्स शुगर को डायरेक्ट खून से खींचकर मसल सेल्स के अंदर ले जाते हैं। सबसे मज़े की बात, इस प्रोसेस के लिए इंसुलिन की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी आप अपने पैंक्रियाज पर बोझ डाले बगैर खून से शुगर साफ कर रहे हैं। रात को जब आप सोते हैं तो आपका लिवर ग्लाइकोजन रिप्लेनिशमेंट का काम करता है, यानी वो शुगर को स्टोर करने लग जाता है ताकि ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल हो सके। अगर आप डिनर के बाद वॉक नहीं करते और सीधा सो जाते हैं तो लिवर पर शुगर का बोझ इतना ज़्यादा होता है कि वो हैंडल नहीं कर पाता और सुबह आपकी फास्टिंग शुगर हाई आती है। इसलिए याद रखें, डिनर के बाद बैठना नहीं है। सिर्फ 10 मिनट की हल्की वॉक आपके लिवर को सुकून देगी और ओवरनाइट शुगर फ्लशिंग को आसान बनाएगी। हमारे यहाँ डिनर में रोटी और चावल ज़्यादा होते हैं। अगर आपको कार्ब्स का बहुत शौक है तो कोशिश करें कि हैवी कार्ब्स लंच में खाएं, क्योंकि दिन में हम एक्टिव होते हैं। रात का खाना हल्का रखें और वॉक लाजिम करें। नंबर 2, कमरे का टेम्परेचर ठंडा रखना। अब आते हैं टैक्टिक नंबर 2 पर, और मैं शर्त लगा सकता हूं कि आप में से अक्सर ने यह पहले कभी नहीं सुना होगा। क्या आपको मालूम है कि आपके कमरे का टेम्परेचर आपकी शुगर को कंट्रोल कर सकता है? जी हाँ, रिसर्च से पता चला है कि ठंडे कमरे में सोने से आपकी मेटाबॉलिक हेल्थ बेहतर होती है। ये एक ऐसी टेक्निक है जो आपको बिना किसी मेहनत के फ़ायदा दे सकती है। हमारे जिस्म में एक ख़ास किस्म की चर्बी होती है जिसे ब्राउन एडिपोज टिश्यू या ब्राउन फैट कहते हैं। सफ़ेद चर्बी वाइट फैट सिर्फ एनर्जी स्टोर करती है, लेकिन ब्राउन फैट वो मेटाबॉलिकली एक्टिव फैट है जो शुगर को जलाता है ताकि जिस्म में गर्मी पैदा हो सके। एक स्टडी में देखा गया कि जो लोग 66 से 68 डिग्री फ़ारेनहाइट यानी तकरीबन 19 से 20 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में सोते हैं, उनका ब्राउन फैट एक्टिवेट हो जाता है। इसके मुकाबले में जो लोग गर्म कमरों में सोते हैं, उनकी इंसुलिन सेंसिटिविटी इतनी अच्छी नहीं रहती। जब आप ठंडे कमरे में सोते हैं तो आपका जिस्म कोर टेम्परेचर बरकरार रखने के लिए बैकग्राउंड में शुगर बर्न करने लग जाता है। ये एक पैसिव इंटरवेंशन है, यानी आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ एसी का टेम्परेचर थोड़ा कम करना है या ठंडी जगह सोना है। हमारे इलाकों में गर्मी ज़्यादा होती है
تو اگر اے سی افورڈ کر سکتے ہیں تو اسے 20 سے 22 پر سیٹ کریں۔ اگر اے سی نہیں ہے تو کوشش کریں کہ کمرہ ہوادار ہو اور رات کو کھڑکیاں کھلی رکھیں۔ یہ سوتے ہوئے آپ کی شوگر کو نیچرل طریقے سے نیچے لائے گا اور آپ کو بہتر نیند بھی دے گا، جو خود شوگر کنٹرول کے لیے بہت ضروری ہے۔ نمبر 3، ہائیڈریشن ٹائمنگ۔ تیسرا ٹیکٹک ہے پانی کا صحیح استعمال۔ سب کہتے ہیں کہ پانی پینا چاہیے، لیکن کوئی یہ نہیں بتاتا کہ کب پینا چاہیے۔ پانی ہماری صحت کے لیے بنیادی ضرورت ہے، لیکن اس کا صحیح وقت پر استعمال آپ کی شوگر مینجمنٹ میں گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے۔ ہماری کڈنیز کا کام صرف پانی نکالنا نہیں ہے، بلکہ ایکسیس شوگر یعنی اضافی شوگر کو بھی جسم سے باہر پھینکنا ہے۔ لیکن کڈنیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے جسے آسموٹک لمٹس کہتے ہیں۔ اگر آپ کے جسم میں پانی کم ہے یعنی ڈی ہائیڈریشن ہو گئی ہے تو آپ کے کڈنیز چاہ کر بھی شوگر کو فلش نہیں کر سکے گی۔ بہت سے لوگ دن بھر پانی نہیں پیتے اور رات کو سوتے وقت 2 سے 3 گلاس پی لیتے ہیں۔ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ رات کو بار بار باتھ روم جانا پڑ سکتا ہے۔ جب آپ کی نیند بار بار ٹوٹتی ہے تو جسم میں سٹریس ہارمون کارٹیسول بڑھ جاتا ہے، جو صبح کی بلڈ شوگر کو اور اوپر لے جاتا ہے۔ آپ نے پانی پینے کا ٹارگٹ صبح سے دوپہر تک پورا کرنا ہے۔ اسے فرنٹ لوڈنگ کہتے ہیں۔ سونے سے تقریباً 2 گھنٹے پہلے پانی کی مقدار کم کر دیں۔ اس سے آپ کی کڈنیز کو وہ ضروری پانی مل جائے گا جو انہیں شوگر فلش کرنے کے لیے چاہیے، اور آپ کی نیند بھی خراب نہیں ہوگی۔ یاد رکھیں، اگر پانی نہیں ہوگا تو شوگر باہر نہیں نکلے گی۔ اپنے دن کا زیادہ تر پانی صبح کے اوقات میں پی لیجئے تاکہ آپ کا جسم رات بھر بہتر طریقے سے کام کر سکے۔ نمبر 4، ایپل سیڈر وینیگر۔ اب آتے ہیں ہماری آخری اور سب سے پاورفل ٹیکٹک پر، ایپل سیڈر وینیگر یعنی سیب کے سرکے پر۔ بہت سی ریسرچ میں یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ سوتے وقت یا ڈنر سے پہلے سیب کا سرکہ لینے سے اگلے دن کی فاسٹنگ بلڈ شوگر کافی کم ہو جاتی ہے۔ یہ قدرتی چیز ہے جس کے فوائد بہت زیادہ ہیں۔ یہ کیسے کام کرتا ہے؟ سیب کے سرکے میں ایکچولی ایسیٹک ایسڈ ہوتا ہے جو 2 راستے اختیار کرتا ہے۔ پہلا، یہ آپ کے کھانے کو پیٹ سے نکلنے کی رفتار سست کر دیتا ہے، جس سے خون میں شوگر ایک دم سے نہیں بڑھتی۔ دوسرا، یہ آپ کے سیلز کو انسولین کے لیے زیادہ سینسیٹیو بناتا ہے تاکہ انسولین اپنا کام بہتر کر سکے اور شوگر کو خون سے صاف کرے۔ استعمال کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ نے 1 سے 2 ٹیبل سپون یعنی 1 سے 2 بڑے چمچ سیب کے سرکے کو ایک بڑے گلاس پانی میں مکس کر کے پینا ہے۔ اسے کبھی بھی ڈائریکٹ نہیں پینا کیونکہ یہ ایسیڈک ہوتا ہے اور آپ کے دانتوں اور گلے کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ہمیشہ پانی میں ملا کر ہی استعمال کریں۔ ہاں، ایک اور بات، اسے سٹرا سے استعمال کریں کیونکہ یہ ڈائریکٹ پینے سے دانتوں کے انیمل کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اسے تھوڑی مقدار سے شروع کریں۔ اگر سوٹ کر جائے تو استعمال کرتے رہیں۔ اگر آپ کو سرکہ پینا پسند نہیں تو آپ ایپل سیڈر وینیگر کے کیپسول بھی لے سکتے ہیں، وہ بھی اتنا ہی اثر دکھاتے ہیں۔ اسے رات کے کھانے سے تھوڑا پہلے یا سوتے وقت لیں اور صبح خود فرق دیکھیں۔ یہ ایک قدرتی طریقہ ہے جو آپ کی شوگر مینجمنٹ میں بہت مددگار ثابت ہو سکتا ہے اور آپ کی اوورال صحت کو بھی بہتر بناتا ہے۔ ایک ضروری بات، بہت سے لوگ SGLT2 انہیبیٹرز جیسی دوائیاں لیتے ہیں جو کڈنیز کے ذریعے شوگر نکالتی ہیں۔ یہ دوائیاں اپنی جگہ ٹھیک ہیں اور ڈاکٹر کی ہدایت پر لینی چاہیے، لیکن صرف دوائی پر ڈیپینڈ کرنا اور اپنی خوراک اور لائف سٹائل کو نہ بدلنا ایسے ہی ہے جیسے آپ ایک کشتی سے پانی نکال رہے ہوں پر اس میں سے کوئی سوراخ بند نہ کریں۔ جو ٹیکٹکس آج میں نے بتائی ہیں، واک، ٹیمپریچر، ہائیڈریشن اور سیب کا سرکہ، یہ آپ کے جسم کے اپنے نیچرل سسٹم کو ایکٹیویٹ کرتی ہے۔ یہ آپ کے جسم کو اندر سے مضبوط بناتی ہے تاکہ وہ خود شوگر کو بہتر طریقے سے مینیج کر سکے۔ جب آپ یہ ہیبٹس اپنائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ وقت کے ساتھ آپ کی دوائی کی ضرورت کم ہو جائے، لیکن ہمیشہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور ان کی اجازت کے بغیر کوئی بھی دوائی بند نہ کریں۔ اپنی صحت کی ذمہ داری لینا سب سے اہم ہے اور یہ عادتیں آپ کو اس ذمہ داری کو پورا کرنے میں مدد دیں گی۔ تو یہ تھے وہ 4 آسان راستے جن سے آپ راتوں رات اپنی شوگر فلش کر سکتے ہیں اور اپنی صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ ایک بار پھر دہرائے جاؤں گا۔ پہلے نمبر پہ ڈنر کے بعد 10 منٹ کی واک لازم کریں۔ دوسرا، اپنے سونے کے کمرے کا ٹیمپریچر ٹھنڈا رکھیں۔ تیسرا، دن میں پانی پینا اور رات کو سونے سے پہلے پانی کی مقدار کم کرنا ہے۔ چوتھا، 1 سے 2 بڑے چمچ سیب کے سرکے کو پانی میں مکس کر کے صحیح طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ ان سب چیزوں کو لگاتار کرنے سے آپ کی A1C اور فاسٹنگ شوگر میں نمایاں کمی آئے گی۔
یہ صرف شوگر کنٹرول نہیں بلکہ وہ آپ کی اوورآل صحت اور تندرستی کے لیے بھی بہترین ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں اور پیاروں کے ساتھ اسے شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازم کریں تاکہ یہ معلومات اور لوگوں تک بھی پہنچیں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔